जी, मैं फ़ाले मलिक। आज का मौजू इंतहाई दिलचस्प और सनसनीखेज़ है। कुछ अर्सा पहले पनामा का केस हुआ था और नवाज शरीफ साहब को वज़ारत उज़्मा से हाथ धोने पड़ गए थे। आज इसी तरह की एक और लीक्स जो हैं, जिनको सेपरस लीक्स कहते हैं, वो मंजर आम पर आई हैं। उसको आए हुए तकरीबन 24 घंटे हो चले हैं, लेकिन अभी तक हमारे मुल्क में बहुत कम उसके ऊपर गुफ्तगू हुई है। तो अब आए देखते हैं कि ये सेपरस है कहाँ पे और इसके साथ और कौन सी सियासत जुड़ी हुई है। ये हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क तुर्की है और इस तुर्की के नीचे साउथ में हमारा सऊदी अरेबिया है और इन दोनों के दरमियान क्योंकि कशमकश है कुछ कंट्रोल हासिल करने की। और ये जो सेपरस का पी और आर लिखा हुआ है, इस जगह पर तीन बहुत अहम चीज़ें। एक तो वो पोर्ट है जिसको भी हाल ही में यानी कुछ ही हफ्ते पहले बैरूत की धमाके से जिसको उड़ा दिया गया था, उसके साथ नीचे साउथ में इज़राइल है और फिर उसके साथ ही यानी जहाँ पे पी का लेटर स्टार्ट होता है उस जगह पे सुएज कैनाल है। सुएज कनाल वो है जो कि मेडिटरेनियन सी को यानी तुर्की के साउथ में जो समंदर है उसको नीचे सऊदी अरब के साथ जो समंदर का पार्ट है उसको रेड सी कहते हैं, उसको उसके साथ मिलाती है। सुएज कनाल को इंसान ने खोद कर बनाया था ताकि उसका रास्ता जो है वो आसान हो जाए, यानी वो मेडिटरेनियन सी से रेड सी में आके फिर नीचे अरबिक ओशन या बहरे अरब में पहुंच सकें और वहाँ से वो दूसरे जो साउथ और ईस्ट के ममालिक हैं उनके साथ वो अपनी तिजारत और अपने रवाबत कायम कर सकें। तो ये सब एक बहुत इम्पॉर्टेंट लोकेशन है और इसमें जो है वो एक रेड मार्क है जो कि साइप्रस है, जो कि तुर्की के साउथ में वाक़ है। अब ये एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल है जिसमें से एक नया पेंडोरा बॉक्स सेपरस लीक्स के नाम पर खोल दिया गया है। अब ये वो पनामा है जहां पर नवाज शरीफ साहब के कागजात और उनकी दौलत जो छुपी हुई थी वो सामने आई थी। तो अब सेपरस में भी कई एक ऐसे लोगों के नाम आएंगे जिसके ऊपर हुकूमत क्या करती है और कैसे उसको लेती है। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। सेपरस जो है वो ऐसे पेपर्स हैं, एक ऐसी कहानियाँ हमारे सामने लेकर आई हैं जो कि बहुत अजीब और दिल फरेब किस्म की हैं। यहाँ पर लोगों ने जो पासपोर्ट हासिल किया, क्योंकि सेपरस जो है वो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है, तो लोगों ने $2.5 मिलियन यानी तकरीबन 25 लाख डॉलर जो है फी कस के एतबार से दिए और वहाँ का गोल्डन पासपोर्ट हासिल किया। अब अगर आप देखें तो तुर्की के साउथ में ये सेपरस है, ताकि हमें ये अंदाज़ा हो सके कि असल में जो है वो ये लीक्स आई हैं तो आइंदा चल के ये सियासत पर किस तरह से असरअंदाज होंगी और इसकी लोकेशन क्या है। तो ये सेपरस जो है तुर्की के साउथ में है, इज़राइल के आलमोस्ट जो है वो नॉर्थ में है और नीचे जो है वो हमें इजिप्ट नज़र आ रहा है जो कि उसके ईस्ट में सुएज कनाल जो है वो मेडिटरेनियन सी को नीचे रेड सी के साथ मिलाती है। तो दिस इज़ तुर्की और ये हमारा एक इस्लामिक मुल्क है लिबिया। तुर्की जो है वो प्रैक्टिकली लिबिया तक जो है वो अपने यानी अपने वाटर्स को क्लेम करता है। वो कहता है कि मेरे साउथ में जो पानी है वो नीचे लिबिया तक जो है वो तुर्की का है। यानी अगर वो तुर्की के साउथ से लिबिया तक अटेन कर लेता है, क्योंकि इस वक्त लिबिया में जो जंग चल रही है उसमें एक ग्रुप को तुर्की की हमायत हासिल है। तो अगर तुर्की इसको कंट्रोल करता है तो प्रैक्टिकली वो साइप्रस को भी अपने अंदर ले लेगा और इज़राइल का भी दूसरी दुनिया से यानी जो साथ में यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनसे उसको कट करने की पोजीशन में आ जाएगा। और लिबिया में वो इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि इजिप्ट में फिर उसका असर कायम हो जाए और फिर वो सुएज कनाल को अपने कंट्रोल में करें ताकि वो रेड सी में जो कि सऊदी अरेबिया के वेस्ट में समंदर है उसमें एंटर हो
اور پھر وہ نیچے بحر عرب تک جائے۔ اب یہ ہماری سویز کینال ہے جس کے لیے یہ بہت سی کوششیں ہو رہی ہیں۔ یہ ساتھ میں سیریا اور لیبنان ہے، اور لیبنان کا جہاں پہ ایل لکھا ہے یہاں پر وہ بیروت کی پورٹ تھی جس کو کیا گیا تھا، اور یہ اسرائیل ہے، اور یہ جو ہے وہ سعودی عربیہ ہے۔ تو اب آپ کو لوکیشن سے اندازہ ہو گیا کہ اس کے جو ہے وہ ویسٹ میں یعنی یورپ ہے اوپر، پھر نیچے جو ہے وہ نارتھ آف افریقہ آ جاتا ہے، اور پھر ساتھ میں لیبیا اور ایجپٹ ہیں جو کہ افریقن کانٹیننٹ کا آلموسٹ حصہ ہے، اور یہاں پر وہ تمام ایکٹیویٹیز جو کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں اور جیو پولیٹیکل جو امپورٹنس ہے اس ایریا کی، اس پر مختلف ممالک آف کورس کوشش کر رہے ہیں، جس میں یو ایس ایک سائڈ پر ہے، چائنا اور اس کے الائیڈ دوسری طرف ہیں۔ اب ہم آپ کو اس کی تھوڑی اور تفصیل دیتے ہیں کہ جو سیپرس ہے یہ پہلے جب سلطنت عثمانیہ تھی تو اس کا حصہ تھا، پھر اس نے آزادی حاصل کی، اور جب آزادی حاصل کرنے کے لیے جدوجہد ہوئی تو یہاں پر کئی طاقتیں جو ہیں وہ میدان جنگ میں آ گئیں، اور پھر بعد میں ان تمام فورسز کے درمیان یہ فیصلہ ہوا کہ سیپرس جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہوگا، لیکن اس پر کچھ پولیٹیکل پابندیاں لگائی گئیں کہ یہ کسی پارٹی کا حصہ نہیں بنے گا، کچھ اس طرح کے معاملات تھے۔ لیکن جب اس کو انڈیپینڈنس ہوگی، اس کی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہو گیا، تو تھوڑے عرصے بعد جو ہے وہ وہاں پر کئی طرح کے آپس میں گٹھ جوڑ ہونے لگے۔ تو جب گٹھ جوڑ ہوئے تو صاف ظاہر لڑائی کا ماحول بن گیا۔ تو یہاں کا اس کا جو ناردرن پارٹ ہے اس پر ترکی نے اپنی فوجیں بھیج کر اس کو اپنے کنٹرول میں لے لیا، جبکہ دوسرا جو ایریا تھا اس پر یورپین کنٹریز میں جس میں برطانیہ اور فرانس اور دوسری فورسز شامل تھیں وہ ان کے کنٹرول میں رہا، جس کو اتنے حصے کو پھر یونائٹڈ کنگڈم نے اپنے پاس جو ہے وہ یعنی اس کا ایک کالونی کی شکل میں اس کے پاس رہ گیا۔ پھر اس کا یہ جو وائٹ میں حصہ ہے یہ یونائٹڈ نیشن میں ایز این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ جو ہے وہ ڈکلیئرڈ ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک انٹرسٹنگ چیز ہے کہ نارتھ اور ساؤتھ جو سیپرس ہے اس میں ایک بفر زون بنایا گیا، یعنی ایک ایسا ایریا کریٹ کیا گیا جہاں پر یونائٹڈ نیشن کی پیس کیپنگ فورسز ہیں وہ یہاں پر دونوں یعنی نارتھ اور ساؤتھ کو آپس میں لڑنے سے باز رکھتی ہیں۔ تو دس از دی میپ آف اینڈ ہسٹری آف سائپرس۔ اب جو ہے وہ اس میں اس کی پوزیشن تو آپ کو اندازہ ہو گیا۔ اب اس میں بہت عجیب و غریب قسم کی یعنی جو لیکس آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ یہاں پر کوئی اپارٹمنٹ نہیں خریدے گئے، کیونکہ نواز شریف پر تو یہ الزام تھا یا دوسرے لوگوں پر کہ انہوں نے دوسرے ملک میں جا کے جائیداد بنائی ہیں۔ تو یہاں پر نیا جو ہے وہ ایک پنڈورا باکس رکھا گیا کہ کوئی جائیداد نہیں خریدی گئی ہے، کوئی کچھ نہیں ہوا، صرف ان لوگوں نے پاسپورٹ خریدا ہے، اور پاسپورٹ کے لیے انہوں نے $2.5 ملین ہر ایک شخص کے لیے دیے ہیں۔ تو اسی طرح کی کچھ تحقیقات چل رہی تھیں ان لوگوں کی جو کہ یوکرین سے تھے، اور انہوں نے بھی یہ پاسپورٹ حاصل کیے۔ تو جب تحقیقات ان کے ملک میں ہوئی تو انہوں نے اس تحقیق کرنے والی ٹیم کو $6 ملین رشوت آفر کر دی کہ آپ اس انویسٹیگیشن کو چھوڑ دیجئے، اس کو ڈراپ کر دیجئے، اور آپ یہ برائب جو ہے وہ قبول کر لیں۔ تو جو پیسے ان کو ڈالرز کی شکل میں دیے گئے انہوں نے دنیا کے سامنے رکھ دیے کہ یہ ان کو جو ہے وہ برائب کے طور پر آفر کیے گئے ہیں۔ ہمارے تو نیب نے ایسی کبھی کوئی چیز نہیں رکھی ہے، یا پھر ہمارے ہاں جو ملزمان ہوتے ہیں وہ کبھی برائب آفر ہی نہیں کرتے ہیں، بہت نیک اور پارسا ہیں۔ تو یہ ہماری ایک سٹوری تو ساتھ چل ہی رہی ہے۔ تو یورپین یونین نے کہا ہے کہ یہ جو آکشن ہو گئی ہے پاسپورٹ کی اور اتنے پیسے لے کر گولڈن پاسپورٹ سائپرس کا دے دیا گیا، کیونکہ جب یہ پاسپورٹ ہوگا تو وہ یورپ میں کہیں بھی جا سکتے ہیں، تو ناپسندیدہ عناصر بھی تو آف کورس اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تو یورپین یونین نے کہا ہے کہ اس کی سیکیورٹی کے لیے یہ خطرہ ہے۔ تو ہمارے ملک کے بھی بہت سارے نہیں تو بہرحال کافی لوگ ہیں جنہوں نے اس بیتی گنگا میں ہاتھ دھوئے ہیں، انہوں نے بھی یہ نیشنلٹی جو ہے وہ حاصل کی اور پاسپورٹ۔ تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں ان کا تو کچھ دعویٰ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں تو کسی کو NRO نہیں دوں گا، کسی کو چھوڑوں گا نہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ ان لیکس پر جو ہے وہ کتنا سٹینڈ لیتے ہیں، اور ان کے آس پاس جو لوگ ہیں ان میں کون کس طرح سے گولڈن پاسپورٹ سائپرس کا لینے میں کامیاب ہوا،
اور یہ آنے والی سچویشن کتنی دلچسپ ہوتی ہے. لیٹس سی. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.